السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ کرونا وائرس چائنا کے ووہان شہر سے شروع ہو کر پورے ہوبئی پروونس میں پھیل کر پورے چائنا میں پھیل گیا اور چائنا کے علاوہ دنیا کی کئی کنٹریز تک پہنچ چکا ہے۔ کرونا وائرس سے کیسے ڈیل کیا جائے، میں آپ کے سامنے ایک ریسرچ آج کی اس ویڈیو میں پیش کرنا چاہتا ہوں۔ سب سے پہلے ہم یہ دیکھیں گے کہ کوئی بھی بیماری جب آتی ہے اس کا سامنا کیسے کیا جائے۔ نارملی تین بڑے طریقے ہوتے ہیں۔ سب سے پہلا طریقہ، کوئی اگر ویکسین ہو جو لے کر سارے لوگ اپنے آپ کو اس بیماری سے بچا لے تو یہ بہت ہی اچھا ہے، لیکن ہم دیکھتے ہیں کورونا وائرس یہ ایک نئی کورونا وائرس ہے، نوویل کورونا وائرس ہے، اور اس کی کوئی ویکسین موجود نہیں ہے۔ سائنٹسٹ کہہ رہے ہیں کہ ویکسین 3 مہینے کے اندر ٹیسٹنگ سٹیج پہ پہنچے گی، اس کا پبلک کے لیے پروڈکشن ہوتے ہوتے کم سے کم 1 سال لگنے والے ہیں۔ اس سے پہلے کورونا وائرس کی فیملی میں سے جو دوسری کورونا وائرسز آ چکی ہیں، مثال کے طور پہ سارس جو 2003 میں آئی تھی اور مرز جو 2012 میں آئی تھی، یہ دونوں کی ویکسین ابھی ٹیسٹنگ سٹیج پہ پہنچی ہے۔ ہم امید کر سکتے ہیں کہ سال بھر کے اندر پبلک کے لیے ہو سکتا ہے یہ آ جائے، لیکن تب تک بہت سارا ڈیمیج ہو چکا ہوگا، تو ویکسینیشن کا میتھڈ ہم دیکھتے ہیں کہ ابھی کے لیے تو کام نہیں آئے گا۔ دوسرا میتھڈ کون سا ہے؟ دوسرا میتھڈ ہے دواؤں کا، لیکن اس کی کوئی بھی دوا موجود نہیں ہے۔ جو ٹریٹمنٹ ہاسپٹلز میں بھی ہو رہا ہے وہ صرف سمپٹمیٹک ٹریٹمنٹ ہے۔ مثال کے طور پر کسی کو سانس لینے میں پرابلم ہے تو اسے آکسیجن دے رہے ہیں، بہت سیویئر کنڈیشن ہے تو وینٹیلیٹر پہ ڈال سکتے ہیں، اگر فلوئڈز کم ہو رہے ہیں تو ڈرپ دے رہے ہیں، مطلب سمپٹمیٹک ٹریٹمنٹ ہے، وہ بیماری کا کوئی علاج ابھی نہیں ہے، ہو سکتا ہے کہ آگے جا کر آ جائے۔ تو یہ بھی ایک سیکنڈ میتھڈ ہے۔ اب ہم دیکھتے ہیں کہ تیسرا میجر میتھڈ، اور وہ ہے کوارنٹائن کرنا، وہ ہے بلاکیٹ کرنا، وہ ہوتا ہے سیکلوڈ کر دینا پیشنٹس کو، اور جو لوگ پیشنٹس کے ٹچ میں آ چکے ہیں وہ سارے لوگوں کو اگر سیکلوڈ کر دیا جائے تو وہ لوگوں سے باقی لوگوں تک وہ بیماری نہیں پہنچے گی۔ سب سے پہلا پوائنٹ آج کی ویڈیو میں جو میں آپ کے سامنے رکھنا چاہتا ہوں وہ ایک حدیث ہے پروفیٹ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی۔ انہوں نے فرمایا، اذا سمیتم بتعونی بارض فلا تدخلوها، جب تم سنو کہ کسی جگہ پر پلیگ آیا ہے، پلیگ، حالانکہ حدیث پلیگ کے تعلق سے ہے لیکن ایپیڈیمکس کے لیے بھی یہی چیز اپلائی ہوگی جیسے اسکالرز نے ایکسپلین کیا ہے۔ جب تم سنو کہ کہیں پہ پلیگ آیا ہے تو وہاں پہ تم مت جاؤ۔ وَإِذَا وَقَعَ بِأَرْضٍ وَأَنْتُمْ فِيهَا فَلَا تَخْرُجُوا مِنْهَا، اور اگر وہ پلیگ، وہ ایپیڈیمک کوئی جگہ پر آئے اور تم وہاں پر ہو تو وہاں سے تم ہرگز نہیں نکلنا۔ ایک اور حدیث میں انہوں نے بتایا کہ اگر کوئی شخص ایمان کے ساتھ، بلیف ان گاڈ کے ساتھ، وہ جگہ پر صبر کے ساتھ اور اس بلیف کے ساتھ جو گاڈ نے، جو اوپر والے نے میرے لیے مقرر کیا ہے وہ میرے ساتھ ہو کر رہے گا، وہ اگر اسی جگہ پر رہ جائے اور اگر اس کی موت بھی ہو جائے، کانا لہو مثل اجر شہید، اس کے لیے شہید کی موت جیسا اجر ہوگا، جیسا ریوارڈ ہوگا۔ آپ خود دیکھیے، یہ پورا کے پورا پرابلم ایک سٹی کا پرابلم ہو سکتا تھا، وہ سٹی میں جا کر وہاں ڈیل کیا جا سکتا تھا، لیکن اب کیا ہو گیا ہے کہ پورے چائنا کا پرابلم ہو گیا ہے اور چائنا کے علاوہ دنیا کی کئی ساری کنٹریز آج رسک میں ہیں۔ جب ہم انسانی ہسٹری دیکھتے ہیں تو یہ سارے ایپیڈیمکس نے بہت بڑا ڈسٹرکشن تب پہنچایا جب وہاں کے انفیکٹڈ لوگ یا وہاں کی پاپولیشن وہاں سے نکل کر دوسرے لوگوں تک پہنچے۔ آپ خود ایسے ایپیڈیمکس کی ہسٹری دیکھیے، ایسے ایپیڈیمکس سے بہت بڑا ڈسٹرکشن تب انسانوں کو پہنچا جب وہاں کے لوگ نکل کر دوسرے علاقوں تک گئے اور وہاں تک وہ بیماری پہنچ گئی۔ ایک مثال ہم دیکھ سکتے ہیں، 14th century میں بلیک ڈیتھ نام کا جو پلیگ تھا جس کی وجہ سے یوروپ کی 30-60% پاپولیشن وائپ آؤٹ ہو گئی اور پوری دنیا کے تقریباً کروڑ لوگوں کی ڈیتھ ہو گئی، یہ پلیگ بھی آپ دیکھ سکتے ہیں اس امیج میں، اس وجہ سے اسپریڈ ہوا کیونکہ وہ پلیگ الگ الگ ایریاز میں لوگوں کے ذریعے پہنچتا گیا، اور بھی فیکٹرز تھے لیکن اس میں لوگ بہت بڑا فیکٹر تھے۔ ہوتا یہ ہے کہ کئی بار پرسن کو لگتا ہے کہ مجھے کوئی انفیکشن نہیں، میں اپنی جان بچا کے بھاگوں، حالانکہ وہ خود انفیکٹڈ ہوتا ہے، اور جیسے اس کورونا وائرس میں ہم سب دیکھ سکتے ہیں کہ پرسن اسمپٹومیٹکلی، اس کے سمٹم ظاہر نہیں ہوئے اور وہ دوسروں کو انفیکٹ کر رہا ہے۔ جب کہا جا رہا ہے کہ چند لوگوں کو لے کر کوارنٹائن کر دیں گے دوسری جگہ پہ لے جا کر، آپ خود سوچو اگر 10 لوگ ہیں ان میں سے ایک ایسا شخص ہے جس کے سمٹمز نہیں ظاہر ہوئے ہیں اور 5ویں 7ویں دن جا کر اس کے سمٹم ظاہر ہوتے ہیں، لیکن اس سے پہلے وہ دوسرے کو انفیکٹ کر چکا ہے، وہ دوسرے کے سمٹمز جا کے 7ویں 8ویں دن ظاہر ہوتے ہیں لیکن اس سے پہلے وہ تیسرے کو انفیکٹ کر چکا ہے، تو 14 دن تک اگر کوارنٹائن سب کو کیا جائے گا تو کیسے جا کے وہ وائرس کنٹین ہونے والی ہے۔ دوسری بات یہ، کچھ ایٹیکیٹس ہم سب کو ایسے ہی سال بھر آبزرو کرنا چاہیے۔ چھینکنا ہے، کھانسنا ہے تو کسی کے اوپر چھینکنا اچھی بات نہیں ہوتی، کسی کے اوپر کھانسنا اچھی بات نہیں ہوتی ہے۔ پروفیٹ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں آتا ہے جب وہ چھینکتے
तो वो अपने माउथ को कोई कपड़े से या हाथ से कवर कर लेते थे। तो ये एक जनरल एटिकेट है जिस बात का हम सबको ख्याल रखना चाहिए। और अगर इन्फेक्शन का दौर है तो प्रॉफिट मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया ला दरारा वला दिरार, कोई तरह का नुकसान नहीं पहुंचाना चाहिए, ना नुकसान का जवाब दूसरा नुकसान पहुंचा के देना चाहिए। तीसरी बात, ऐसे वक्तों पर बहुत सारी फेक मालूमात लोगों में फैलती है जिसकी वजह से लोगों में खौफ फैल जाता है। ऐसे वक्तों पर दोनों बात का ख्याल रखना चाहिए, ना खुद फेक मालूमात पहुंचानी चाहिए और जो मालूमात आ रही है उसे क्रेडिबल सोर्सेज से वेरीफाई करना चाहिए। चौथी बात, जब लोग ये कहते हैं कि इस बीमारी का कोई इलाज ही नहीं है, इस बात पे हम ऑब्जेक्शन लेते हैं, उन्हें यह कहना चाहिए कि इस बीमारी का इलाज हमें अब तक नहीं पता है, क्योंकि एक पॉजिटिविटी रखना बहुत जरूरी है। प्रॉफिट मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया इन अल्लाह लम यदा दान इल्ला वदा लहु शिफान, अल्लाह ने कोई बीमारी नहीं बनाई लेकिन उसके लिए अल्लाह ने शिफा भी बनाया है। पांचवी और आखिरी बात, कोशिश तो हम सबको करना चाहिए लेकिन यह बात नहीं भूलना चाहिए कि हर चीज का कंट्रोल अल्लाह के हाथ में है। हमें उससे मांगना चाहिए आफियत, प्रोटेक्शन इन बीमारियों से, खुद के लिए, खुद के घर के लिए, लोगों के लिए, हमारे कंट्री के लोगों के लिए, पूरी दुनिया के लिए। इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मैं कुछ ऑथेंटिक साबितशुदा दुआएं पेस्ट कर रहा हूं। आप सब कोशिश करिए कि ये दुआएं खुद भी पढ़िए, दोस्तों तक भी पहुंचाइए ताकि वो भी पढ़ सके। अल्लाह से हम दुआ करें अल्लाह ताला हम सब की हिफाजत करे, हम सबको इन आफतों से, परेशानियों से बचाए। आमीन व आखिर दावाना अलहम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। ऐसे ही और वीडियोस बनाने में हमारी मदद करें, iPlus TV को जरूर डोनेट करें।